अमराज चश्म में मुब्तला टोबा टेक सिंह के शहरियों के लिए बुरी खबर। जिला के सबसे बड़े सरकारी हॉस्पिटल के शोबा अमराज चश्म की ऑर्गन लेजर मशीन अरसे दराज से गैर फाल। मरीजों को मुश्किलात का सामना, प्राइवेट हॉस्पिटल से इलाज करवाने पर मजबूर हैं। अहमद नदीम से मजीद तफसीलात जानते हैं। जी अहमद, बताइएगा, ऑर्गन लेजर मशीन आंखों के कौन से मरज के इलाज में इस्तेमाल होती है? बिल्कुल, टोबा टेक सिंह जिला के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल DHQ में जो है वो आई डिपार्टमेंट में जो है वो ऑर्गन लेज़र मशीन जो है वो अरसा दराज से गैर फाल है, जिसके बाद जो है वो बिलाशुबा मरीजों को जो है वो मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ऑर्गन लेज़र का जो है वो बुनियादी जो है वो काम क्या है और कौन कौन से मरीजों को जो है वो इससे सहूलत मुयसर आना थी जो कि नहीं आ रही। हमारे साथ जो है वो डॉक्टर असद अमान मौजूद हैं जो कि माहिर अमराज चश्म भी हैं और इस डिपार्टमेंट को भी देख रहे हैं, उनसे बात भी करते हैं। डॉक्टर साहब, बताइएगा कि ऑर्गन लेज़र जो है इसका मकसद क्या होता है और इसके जो है वो मरीजों को कौन कौन सी सहूलियात मुयसर आती हैं जो कि नहीं उनको जो है प्रोवाइड की जा रही है? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं डॉक्टर असद मान, कंसल्टेंट ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट डिस्ट्रिक्ट टोबा टेक सिंह से। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह आई डिपार्टमेंट बहुत ज़्यादा स्टेबल है, मैक्सिमम फैसिलिटी यहाँ पर अवेलेबल हैं हमारे पास। जिस तरह आप देख सकते हैं हमारे पास स्लिट लैंप है यहाँ पर अवेलेबल। इसके अलावा हमारे पास ए स्कैन है और ये लेंस के नंबर निकालने के लिए इंस्ट्रूमेंट्स मौजूद हैं। और इसके अलावा माशाल्लाह यैग लेज़र भी हमारे पास अवेलेबल है। मैक्सिमम फैसिलिटी अवेलेबल है। जो भी पेशेंट आंखों के मसला के लिहाज से हमारे पास आते हैं, हम उनसे मैक्सिमम इंटरटेन करते हैं। रेफरल हमारे पेशेंट बहुत ही कम होते हैं। ज़्यादा हमें इशू आजकल आ रहा है हमारी ऑर्गन लेज़र जो शुगर के मरीज़ों के लिए इस्तेमाल की जाती है, जो हमारी आबादी में बहुत ज़्यादा लोग हैं, उनके नूर के पर्दे शुगर के साथ डैमेज हो जाते हैं। उनकी बीमारी को रोकने के लिए फ़र्स्ट इंजेक्शंस होते हैं। जब वो पेशेंट उससे अपना ट्रीटमेंट करवा लेता है तो नेक्स्ट फेज़ के अंदर हमने लेज़र लगा के उसकी डिज़ीज़ को स्टेबलाइज करना होता है ताकि उससे ज़्यादा वर्स कंडीशंस ना हों। तो उसके लिहाज से हमने हॉस्पिटल इंतज़ामिया को भी बताया है। MS साहब ने मैक्सिमम हमारे साथ कोऑपरेट किया। उन्होंने हमारी जो रिक्वेस्ट है वो ऊपर तक भिजवाने के लिए लिख दिया है और उन्होंने हमें कहा है कि वो जो मैक्सिमम ऑप्शंस और अवेलेबिलिटी होगी आप हमारे साथ कोऑपरेट करेंगे इसके लिहाज से। बिल्कुल। और बहुत शुक्रिया अहमद तफसीलात के लिए। 4 मंजिला ब्लॉक के लिए सिर्फ 200 kVA का जनरेटर फराहम। जहां के सबसे बड़े सरकारी हॉस्पिटल के गुलाम नबी ब्लॉक में इलेक्ट्रिक वोल्टेज का मसला हल ना हुआ। कम वोल्टेज के बायस मेडिकल मशीनरी के खराब होने का अंदेशा बढ़ गया। इसी पर मजीद बात करते हैं वसीम अजीज से। जी वसीम। जी बिल्कुल, गुलाम नबी ब्लॉक में जो इलेक्ट्रिसिटी का मसला है वो संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गया। वोल्टेज की कमी के बायस जो है वो मेडिकल मशीनरी समेत दीगर जो डिपार्टमेंट है उनकी मुंतकिली का जो अमल है वो रुक गया है। मेरे साथ इंचार्ज गुलाम नबी ब्लॉक डॉक्टर इर्तजा शाह साहब मौजूद हैं। सर बताइएगा, वोल्टेज का शदीद मसला आ रहा है, कितने के पास इस टाइम ट्रांसफर जो जनरेटर है वो मौजूद है और कितना मजीद दरकार है? ये 4 मंजिला बिल्डिंग है। इसमें जो है हमारे पास करंट सिचुएशन में 200 kV का जनरेटर मौजूद है, जबकि जो हमारी रिक्वायरमेंट है वो मिनिमम 600 kV है। तो हमने रिक्वेस्ट भी की हमें इससे जो है वो बेटर जो है वो ग्रेड का ज़्यादा कैपेसिटी का जो जनरेटर है वो प्रोवाइड किया जाए। उसके अलावा एक और जो करेक्शन होने वाली है वो कुछ जगहों पे जो वायरिंग हुई है उसका गेज चेंज होने की ज़रूरत है। उसके लिए भी हमने रिक्वेस्ट की है ताकि वो वोल्टेज प्रॉपर जब लोड डाला जाए ताकि इक्विपमेंट जो है वो ख़राब होने से बचे। जी बिल्कुल, इनसे यही कहना है कि जो अभी वसीम अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। फैसलाबाद या मसाइलिस्तान मार्च खत्म होने को आ गया मगर 700 से ज्यादा डेली वेजेस मुलाजमीन को ताहल फरवरी की तनख्वाहें न मिली। घरों में नौबत फाकों की आ गई। डायरेक्टर एडमिन ने आइंदा चंद रोज में तनख्वाहों की अदायगी की यकीन दहानी करा दी। वकास अहमद बेग हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे मजीद तफसीलात जान लेते हैं। जी वकास। आज बिल्कुल बेशुमार वादों के बावजूद जो है गुज़िश्ता कई माह की तरह इस माह भी PHA के डेली वेजेस मुलाजमीन को ताहाल सैलरी नहीं मिल सकी। इस हवाले से अगर बात तो PHA हुकाम का ये कहना है कि माली बहरान के बायस जो है अदारा सैलरी अदा करने में ताखीर का सामना कर रहा है। इस हवाले से डायरेक्टर एडमिन फैसल सुल्तान का ये भी कहना है कि फाइनेंस डिपार्टमेंट पंजाब से दरख्वास्त की गई है कि PHA की ग्रांट जो है वो मंजूर की जाए ताकि तमाम डेली वेजेस मुलाजमीन को तनख्वाहें मिल सके। लेकिन दूसरी जानिब आज 19 तारीख हो चुकी, ताहाल तमाम डेली वेजेस मुलाजमीन जो हैं उनके घरों के चूल्हे ठंडे हो चुके मगर सैलरियाँ जो है वो नहीं आई। हमारे साथ CBA यूनियन PHA के अहदेदारान भी मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। मुझे ये बताइएगा कि मुलाजमीन ताहाल 19 दिन सैलरी के जो है वो ऊपर हो चुके हैं, मुलाजमीन किस तरह से गुजारा कर रहे हैं?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے سٹی 41 کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جو ہمارا اچھا غریب عوام کی آواز بنی ہے. ہمارے 19 دن گزر چکے ہیں مارچ کے, ابھی تک فروری کی سیلری جو ہے ہمارے ڈی پی ایل کو نہیں ملی. ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب اور افسران بالا سے یہی ریکویسٹ ہے, ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ ہے کہ ہمارا پی ایچ اے کا بجٹ بڑھایا جائے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ پی ایچ اے فیصلہ آباد کا بجٹ بڑھایا جائے تاکہ ملازمین کو تنخواہیں پر وقت ادا کی جا سکیں اور ان کے جو چولہے بند پڑے ہیں وہ چل سکیں. اور رمضان کا مہینہ برکت چل رہا ہے, اس میں بھی ہمیں ابھی تک تنخواہوں کی ادائیگی نہیں ہو سکی. اور جناب سے وزیر اعلیٰ پنجاب سے ریکویسٹ ہے کہ وہ ہمارا بجٹ بڑھائیں اور ڈی پی ایل کا جو ہے ان کو سیلری ادا کی جا سکے. اچھا بالکل, تمام ملازمین کا یہی کہنا ہے کہ ڈیلی پیڈ ورکر جو ہیں ان کی تنخواہیں ادا کی جا سکے تاکہ ان کی جو گھروں کے چولہے ہیں وہ ٹھنڈے ہونے سے بچ سکے. دوسری جانب پی ایچ اے حکام کا یہ کہنا ہے کہ فنانس ڈپارٹمنٹ پنجاب کو خط لکھا گیا. وقاص احمد بیگ اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ. ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام آرٹس کونسل فیصل آباد میں ستھرا پنجاب پروگرام کے سلسلہ میں آگاہی سیمینار, علماء, ڈاکٹرز, FWMC افسران اور مختلف اسکول اور کالجز کے طلبہ و طالبات کی شرکت. ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹرز کاشف رضا امان مہمان خصوصی کی حیثیت سے سیمینار میں شریک ہوئے. بڑا ایک اچھا پرسپیکٹو دیا جو ویسٹ مینجمنٹ کے ہمارے نمائندے تھے یہاں پہ. یہ جو کیمپین ہے یہ تو ابھی چیف منسٹر پنجاب کی ڈائریکشن پہ ہم نے سٹارٹ کی ہے, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ایک کیمپین تھی اب گاؤں چمکیں گے. وہ کیمپین فیصل آباد کے تمام جتنے بھی گاؤں ہیں ان کے اندر سٹارٹ کی اور اس کے اندر ہر گاؤں کے اندر, ہر یونین کونسل کے اندر ایک رکشہ لوڈر جو ہے وہ انگیج کیا گیا. اس کے علاوہ 3 جو ہے وہ ملازمین جو ہے وہ رکھے گئے اور ہر گاؤں کی ایک کمیٹی بنائی گئی تاکہ وہاں پہ صفائی ستھرائی کی جا سکے. اس کیمپین کے اندر فیصل آباد کے اندر بڑا اچھا کام ہوا اور پورے پنجاب کے اندر فیصل آباد جو ہے وہ پہلے نمبر پہ رہا اس میں. اب یہ جو ستھرا پنجاب کی کیمپین ہے یہ صرف جو شہروں کی صفائی ہے, صرف شہروں کی صفائی تک جو ہے محدود نہیں ہے. اس کیمپین کے اندر 13 ڈیفرنٹ ایسے ایریاز ہیں جن کے اندر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے اور آج آپ سب کو مختلف محکموں سے اکٹھا کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ اس کیمپین کے حوالے سے آپ لوگوں کو اویئرنیس بھی دی جائے اور صفائی کی جو اہمیت ہے اس کو بھی دوبارہ ایک دفعہ جو ہے وہ اجاگر کیا جائے. اور اس کیمپین کے اندر تمام جو ہے وہ ڈفرینٹ ہمارے جتنے محکمے ہیں, چاہے ہیلتھ کا محکمہ ہے, لوکل گورنمنٹ کا محکمہ ہے, اسکولز ہے, ویسٹ مینجمنٹ کا محکمہ ہے, واسا ہے, تمام اس کے اندر تمام کا ایک بڑا اہم رول ہے. اس میں جو واٹر اینڈ سینیٹیشن ایجنسی ہے ان کی جو ڈیسلٹنگ کی کیمپین ہے وہ بھی اس کے اندر شامل ہے. محکمہ صحت انتظامیہ کا 25 سے 31 مارچ تک انسداد پولیو مہم منانے کا فیصلہ. اکاڑا کے سیوریج میں پولیو وائرس کی تصدیق کے سبب پولیو مہم منائی جائے گی. مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں عزادار حسین سے. جی عزادار. آج بالکل حکومتی ہدایت پر فیصل آباد کی تحصیل تاندلیاں والا میں جو ہے 25 سے 31 مارچ تک انسداد پولیو مہم منانے کا جو ہے فیصلہ کیا گیا ہے. اس سلسلے میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر پریونٹیو سروسز ڈاکٹر عظمت عباس کا کہنا ہے کہ اکاڑا کی جو باؤنڈری ہے وہ تحصیل تاندلیاں والا سے جو ہے وہ منسلک ہوتی ہے, اس لیے تحصیل تاندلیاں والا کی 28 یونین کونسل ایسی ہیں جہاں پہ انسداد پولیو مہم 25 سے 31 مارچ تک منائی جائے گی اور اس دوران 1,53,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے, جس کے لیے 421 ٹیمیں جو ہیں وہ تشکیل دے دی گئی ہیں. اور شہریوں سے گزارش کی جا رہی ہے محکمہ صحت انتظامیہ کی جانب سے کہ بچوں کو جو ہے پولیو کے 2 قطرے ضرور پلائیں تاکہ انہیں زندگی بھر کی جو ہے جسمانی مزدوری سے بچایا جا سکے. فیصل آباد میں تقریباً عزادار اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ. شور کوٹ میں منشی محکمہ مال کے پٹواری سے زیادہ بااثر ہو گئے. سرکل جنوبی پٹواری معطلی کے باوجود دفتر میں موجود ہے. مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں نوید شاہد سے. جی نوید. جی, یہاں شور کوٹ شہر کا یہ جو حلقہ جنوبی ہے یہاں کا یہ پٹوار سرکل ہے, ان کا آفس ہے یہ یہاں پہ. میری بیک گراؤنڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آفس میں 4 پائیاں بچھائی گئی ہیں. میرے خیال میں آفس کا ٹائم ہوتا ہے 5 بجے کا, لیکن یہاں پہ یہ 4 پائیاں بچھائی گئی ہیں. شاید یہاں پہ ریسٹ روم بھی بنایا گیا ہے اور یہاں پہ جو پرائیویٹ منشی تھے وہ بیٹھے کام کر رہے تھے. وہ آپ فوٹیج میں دیکھ سکتے ہیں کہ وہ پراپرلی پٹواریوں کی طرح ہینڈل کر رہے تھے اور ہمیں اب دیکھتے ہی یہاں پہ یہ تالا بھی لگا کے چلے گئے. آفس میں نگہبان راشن پیکج بھی پڑا ہے. اس حوالے سے ابھی 2-4 دن پہلے ڈپٹی کمشنر جنگ محمد عمیر یہاں کے حلقہ پٹواری کو کچھ جو نااہلیوں کی وجہ سے معطل کر کے گئے تھے, لیکن اس معطلی کے باوجود یہاں پہ جو ان کے اسسٹنٹ پٹواری ہیں آج 4 دن بعد بھی کام کیا جا رہا ہے. یہاں پہ ریکارڈ بھی شفٹ کر رہے ہیں لیکن ساتھ ساتھ سائلین کے مسائل بھی سنے جا رہے ہیں. لیکن
سائلین جو یہاں سے مایوس جا رہے ہیں، یہاں پہ کام نہیں ہو رہا. یہاں پہ جو ہمارے انفارمیشن کے مطابق یا جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو منشی ہیں یہ پٹواریوں کے طور پہ ان سے پیسے بھی لیتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں. منشی محکمہ مال کے پٹواری سے زیادہ بااثر ہو گئے. نوید شاہد ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. تجاوزات کا خاتمہ اور بڑھتی قیمتوں پر کنٹرول کمیشن. ڈپٹی کمشنر جنگ محمد عمیر اور ڈی پی او راشد ہدایت کا فوارہ چوک اور شہید روڈ کا دورہ. مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں بیورو چیف جنگ محمد رمضان مرزا سے. جی رمضان. جی بالکل، ڈپٹی کمشنر جھنگ اور ڈی پی او جھنگ اس وقت دورہ پر ہے. نہ صرف جو اشیاء خور و نوش کی قیمتوں کو چیک کیا گیا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ شہید روڈ پر جو تجاوزات کے مسائل تھے ان کے حوالے سے بھی انہوں نے مختلف جگہوں کا دورہ کیا. ہمارے ساتھ موجود بھی ان سے بات بھی کرتے ہیں. سر بتائیے گا، قیمتیں جو ہیں وہ کم ہو رہی ہیں، ان کے اوپر عمل درآمد کے لیے بھی جو ہے وہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کا جو ہیں وہ موجود ہیں. آئندہ کا عمل کیا ہے کہ قیمتیں جو ہیں وہ مزید کنٹرول میں رہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارا ایک پورا سپلائی چین کا عمل ہے جس میں صبح ٹرک آتے ہیں منڈی میں. ہماری کوشش ہے کہ سپلائی کو مینٹین کریں تاکہ ہماری آکشن کی پرائسز کم آئے. پھر آکشن کی پرائسز ابھی بھی کچھ ویریشنز ہم نے نوٹ کیا، ہم کل انشاءاللہ تعالیٰ اس کو بھی امپروو کریں گے. ہماری کوشش ہے پرائس ہم ریئلسٹک دیں، ایک دفعہ پرائس دے دیں، پھر وہ پرائس لسٹ کو اویزا کریں اور اویزا کرنے کے بعد پھر جہاں پہ کمپلیٹ آئے پھر اس کے خلاف سخت ایکشن لے. ابھی تک ہم نے تقریباً 17 کے قریب دکانیں سیل کی ہیں، ہمارے متعدد اریسٹ ہو گئے ہیں. ڈیلی ہماری کوئی 3,500 جو کہ میرے خیال میں پورے پنجاب میں 5ویں 6 نمبر پہ ہائیسٹ انسپیکشنز ہیں وہ ہماری ہو رہی ہیں. جرمانوں پہ ہم اتنا زیادہ فوکس اس لیے نہیں کر رہے کیونکہ رمضان کا مہینہ بھی ہے، لیکن ہم یہ کوشش کریں جہاں پہ بہت سخت وائلیشن ہے وہاں پہ ایکشن بہت سخت ہو. اور اس میں بتاتا چلوں ہمارے کوئی 11 کے قریب پرائس کنٹرول کیمپس قائم ہیں تاکہ جس کو بھی ہے وہ مین بازار میں وہاں پہ مجسٹریٹ موجود ہے وہاں پہ جا کے ایکشن لے. اس میں ڈی پی او صاحب کی بڑی زیادہ ہمیں سپورٹ ہے اور ہم دونوں اکٹھے اس کی نگرانی کر رہے ہیں کیونکہ چیف منسٹر صاحبہ کا یہ خصوصی انیشیٹو بھی ہے اور اس پہ ڈائریکشن بھی ہے. بالکل، رمضان میں پولیس کی ذمہ داریاں بھی بڑھ جاتی ہیں، کیا کہنا چاہیں گے اس سوال؟ بسم اللہ الرحمن. جیسا کہ سیکیورٹی، لا اینڈ آرڈر، کرائم کے ساتھ ساتھ ابھی جو آنریبل سی ایم صاحب ہیں ان کا جو سبسیڈائزڈ یہ جو رمضان پیکج ہے یہ جو دیا جا رہا ہے ڈیزرونگ فیملیز کو، اس میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور پولیس بالکل ہینڈ ان گلو کام کر رہے ہیں. اور جتنی بھی ان کی ڈسٹریبیوشن ٹیمز ہیں 200+ ٹیمز ہیں 240 کے قریب، ان میں ہماری تقریباً کوئی 630 کے قریب سیکیورٹی ڈپلائڈ ہے. اور جس طرح ڈپٹی کمشنر صاحب نے بتایا آپ کو کہ 11 ان کے پرائس کنٹرول پوائنٹس ہیں اور ان کے مجسٹریٹس بھی ہیں، ان کے ساتھ بھی ہماری سیکیورٹی ڈیوٹی ڈپلائڈ ہے. اور اوورآل ہمارا مقصد یہ ہے کہ کہیں پہ ضلعی انتظامیہ کے اس سارے امپلیمنٹیشن کے فیز میں وہ سیکیورٹی. تجاوزات کا خاتمہ، بڑھتی قیمتوں پر کنٹرول کا مشن. رمضان مرزا اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. چنیوٹ ضلع انتظامیہ کی جانب سے نگہبان رمضان راشن کی تقسیم کا عمل جاری. تقریباً 73% مستحقین میں راشن تقسیم کر دیا گیا. مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں وقار گھمن سے. جی وقار. جی ضلع چنیوٹ میں نگہبان رمضان پیکج راشن کی تقسیم کا عمل جاری ہے، تاہم کچھ مقامات پر ویریفیکیشن نہ ہونے کی وجہ سے سست روی کی شکایات بھی سامنے آئی ہیں. اسسٹنٹ کمشنر چنیوٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. سر یہ کیا وجہ ہے کہ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل ہیں لیکن اس اہلیت میں نہیں آ رہے اور کہیں پہ ویریفیکیشن کا عمل بھی تھوڑا سست روی کا شکار ہے؟ جی وزیر اعلیٰ پنجاب کے نگہبان رمضان پیکج کے حوالے سے ڈپٹی کمشنر آصف رضا صاحب کی نگرانی میں یہ ڈسٹریبیوشن کا عمل جاری ہے. یہ ہم ڈور ٹو ڈور الحمدللہ اس کو انشور کیا ہے کہ ہم نے گھروں میں جا کر جو ہے نا راشن تقسیم کریں. اس میں تحصیل چنیوٹ میں ابھی تک 34,500 بینیفیشریز کو ہم نے گھر میں جا کر ڈلیور کیا ہے اور اس میں ابھی تک ہمارے پاس کوئی شکایت وغیرہ ہم نہیں آ رہی. اس میں جو آپ بات کر رہے ہیں کہ کچھ لوگ گلہ کر رہے ہیں کہ ہمیں نہیں مل رہا، تو اس میں آئی ووڈ لائک ٹو کلیریفائی کہ اس میں جو ہمیں جو لسٹ دی گئی ہے ہم صرف اسی کے مطابق ہی لوگوں کو راشن دے سکتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ ہم لسٹ میں کوئی نیا بندہ شامل کر دیں یا لسٹ میں سے کسی کو نکال دیں. تو اس پہ جو کچھ لوگ سمجھتے کہ ہم بے نظیر کے تحت رجسٹرڈ تھے ہمیں نہیں مل رہا، اس میں یہ ہے کہ کیونکہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا اپنا ایک میکانزم ہے. کچھ لوگوں کو وہ جب پاورٹی لائن کے میں بہتر چلے جاتے ہیں تو ان کو شاید وہ نکال دیتے ہیں. تو لیکن جو ہمارے پاس ڈیٹا آیا ہوا ہے وہ اتھینٹک ہے، اسی کے مطابق ہم دینے کے پابند ہیں. ہم کسی کو نہ تو اس میں سے نکال سکتے ہیں نہ کسی نئے بندے کو شامل کر سکتے ہیں. بالکل جی، اب تک ضلع چنیوٹ میں 76,000 افراد کے دہلیز تک یہ راشن پہنچایا جا سکا ہے. 1,06,514 ٹوٹل. وقار گھمن اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. سٹی 41 نے معاملہ اٹھایا تو عوام کو سکھ کا سانس آیا. کلیم شہید سپورٹس کمپلیکس فیصل آباد میں رمضان ریلیف پیکج کی تقسیم کے انتظامات بہتر. مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں سٹی 41 نے معاملہ اٹھایا تو عوام کو سکھ کا سانس آیا.
कलीम शहीद स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स फैसलाबाद में रमजान रिलीफ पैकेज की तकसीम के इंतजाम बेहतर कर दिए गए। इंतजामिया ने मर्दों के लिए सायादार जगह का इंतजाम भी कर दिया है। कलीम शहीद स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स फैसलाबाद में रमजान रिलीफ पैकेज की तकसीम के इंतजाम बेहतर, इंतजामिया ने मर्दों के लिए सायादार जगह का इंतजाम कर दिया है। कलीम शहीद स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में रिलीफ पैकेज की तकसीम के इंतजाम बेहतर कर दिए गए। मजीद क्या तफसीलात है जान लेते हैं मोहम्मद अली नारो से। जी अली। जी बिल्कुल रमज़ान रिलीफ पैकेज का मामला था जो गुज़श्ता रोज़ सिटी 41 ने उठाया, और मैं इस वक्त मौजूद हूँ कलीम शहीद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में, जहाँ पर बड़े बेहंगम अंदाज में बेतरतीब तरीके से गुज़श्ता रोज़ राशन तकसीम किया जा रहा था, और बड़ी तादाद जो हमें शहरियों की थी वो मायूस होती दिखाई दे रही थी, वापस जाते दिखाई दे रहे थे और गेट के बाहर मौजूद थे। गुज़श्ता रोज़ सिटी 41 ने मामला उठाया और आज काफ़ी ज़्यादा बेहतरी दिखाई दे रही है। मुनज़्ज़म कर दिया गया निज़ाम को, कितारें लगाई गई हैं मर्द हजरात के अलग से, और खवातीन जो हैं उनको अलग से उनकी कितार लगा दी गई है। साथ में स्कैनिंग का जो प्रॉपर अमल है उसको मुनज़्ज़म कर दिया गया है, और साथ में अलग से स्कैनिंग की जा रही है, और उसके बाद बाकायदा उनको एक चिट, एक रसीद दी जाती है, जिसके बाद वो दूसरे ब्लॉक में जाते हैं और वहां से उनको राशन जो बैग्स हैं वो मुहैया किए जा रहे हैं। अभी वकास आपको दिखा भी सके, यहाँ पर 2 कितारें मौजूद हैं मर्द हजरात की, और सायादार जगह में भी खड़े हैं। कल यही मर्द थे जो यहाँ से गेट के बिल्कुल बाहर जिनको खड़ा किया गया था, धूम में खड़े थे और बिलबिला रहे थे शहरी, लेकिन इंतजामिया की जानिब से कोई नोटिस नहीं लिया गया था। अगर आपको स्कैनिंग के लिए अलग और तकसीम के लिए अलग कैंप कायम कर दिया गया है। लिनारो अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। जमीर हुसैन का चैम्बर ऑफ कॉमर्स फैसलाबाद का दौरा, क्लीन ग्रीन फैसलाबाद के तहत शजरकारी के हवाले से बातचीत। मजीद क्या बातचीत हुई, तफसीलात जानते हैं शराज भट्ट से। जी शराज। डीजीपीएचए जमीर हुसैन ने आज फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री का दौरा किया है और फैसलाबाद के अंदर खास तौर पर क्लीन एंड ग्रीन फैसलाबाद के हवाले से गुफ्तगू की है। डॉक्टर सजाद अरशद इस मौके पर मौजूद थे, जो कि कायम मुकाम सदर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के नायब सदर असलम भल्ली भी मौजूद थे। फैसलाबाद के कनाल रोड की ग्रीन बेल्ट को किस तरीके से डेकोरेट किया जाना चाहिए और कौन कौन से इदारों की जिम्मेदारी इसमें है कि वो ताउन करें और ख़ास तौर पर फैसलाबाद की ब्यूटिफिकेशन और उसकी बेहतरी के लिए काम करें। फैसलाबाद में दरख्त कितने लगाए जाने चाहिए आने वाले दिनों में, ख़ास तौर पर मौसम गर्मा से पहले, इस बात पर भी इत्तेफाक हुआ है कि तकरीबन 1 लाख के करीब जो है वो दरख्त लगाए जाएंगे, और क्लीन एंड ग्रीन फैसलाबाद के तहत 1 लाख दरख्त जो है वो तकरीबन 3 से 4 महीने के अंदर अंदर जो है वो लगाए जाएंगे। अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। फैसलाबाद जंग रोड पर वाक़ एथलीट ट्रैक सड़क में तब्दील, 6 करोड़ से ज्यादा रकम से बनने वाला एथलीट ट्रैक 4 साल में ही तबाह हो गया। मजीद क्या जानते अली रजा से। जी अली। जी बिल्कुल, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट की अदम दिलचस्पी के बाइज एथलीट ग्राउंड जो है वो खस्ता हाली का शिकार है। अब तो शायद ट्रैक रहा ही नहीं, ये मुकम्मल तौर पर एक सड़क बन चुकी है जहां पे प्लेयर जो है वो गिरकर इंजर्ड हो रहे हैं, और इनका ये कहना है कि हमारे तरफ जो है वो तवज्जो नहीं दी जा रही। मेरे साथ कुछ प्लेयर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। बेटा क्या कहेंगे? ग्राउंड मुझे वैसे लग तो नहीं रहा, कैसे प्रैक्टिस करते हैं आप? सर हमारा ये ग्राउंड नहीं है, ये बिल्कुल सड़क बनी हुई है। हम आए दिन कोई ना कोई प्लेयर इंजर्ड होया होता है रोजाना, मतलब कि हमारे इधर ट्रैक के लिए कुछ हमारे लिए करें आप। किया जाए, यहाँ पे कोई तवज्जो नहीं दी जा रही। आप यहाँ पे जब प्रैक्टिस करते हैं या कुछ चीज़ आपको दिखा देती है, इंजर्ड होते हैं यहाँ पे? जी बिल्कुल होते हैं, ट्रेनिंग तो पूरी अच्छी होती है, कोचेस करते भी हैं, लेकिन जब होता है कि टाइम पे आना होता है तो प्लेयर्स की कोशिश करते हैं, ट्रैक की वजह से उनके ये हो जाता है, कभी पाँव में कभी क्या शिन पेन हो क्या हो जाता है, तो इसलिए प्रॉब्लम होती है। ये ट्रैक कम और रोड ज़्यादा लगता है, इसलिए हमें करें कि कुछ इसके लिए करें। जी बिल्कुल, कुछ किया जाए। आला हुकाम से ट्रैक को तैयार कराने की अपील। अली रजा अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया।